قائدی اعظم آیا, انگریزوں کو بھگایا, پاکستان بنایا, تیرا ماں چلایا, زیارت کے دورے پہ آیا, موت نے اس کو بلایا, دنیا آخر فانی چھوڑ گیا, وہ جانی سچا تھا پاکستانی, کراچی میں دفنایا, پورا دنیا آیا, پھولوں کا چادر چڑھایا, تیرے نوٹوں میں فوٹو آیا, گوروں کو تو نے بھگایا. قائد اعظم کے بعد بابا جو بھی آتا ہے بس اپنا الو سیدھا کرتا ہے. اپنے الو کتنے ٹیڑے اب تک ہوئے نہ سیدھے, اپنے الو گورے گورے وہ یہی پہ ہے گورے گورے. اپنے الو کتنے ٹیڑے اب تک ہوئے نہ سیدھے, اپنے لیاقت علی خان آیا, اس کو عامروں نے مرایا, سکندر مرزا آیا, اس نے نہیں چلایا, جنرل عجوب خان آیا, مارشل لا لگایا, مرزا کو معزول بنایا, 65 کا جنگ لڑایا, شاستری کو مار بھگایا, ایسا سبق سکھایا, منہ توڑ جواب دلایا, پٹ فیچر بھی بنایا, اس نے نہیں چلایا, سر بعد میں آیا, آیا آدھا پاکستان گوایا, فوج کو قید کرایا, بنگلہ دیش چھنایا, اس نے نہیں چلایا. توڑا کچھ نہیں چھوڑا, کچھ نہیں چھوڑا, دو نمبر کاموں میں بھی ہم نمبر ٹو, ہم نمبر ٹو کر اللہ. اپنے الو کتنے ٹیڑے اب تک ہوئے نہ سیدھے, اپنے الو گورے گورے وہ یہی بھٹو صاحب جب آیا, ایسا نظام چلایا, پہلے قیدی چھڑایا, زمین تقسیم کرایا, ہاری اور مزدوروں کو دلایا, ملوں کو تالا لگایا, ونیوں کو توڑایا, سرداری ختم کرایا, روٹی کپڑے کا نعرہ لگایا, سرمایہ دار نے سوچا ایسے کبھی نہ ہوگا, منصوبہ بنایا, جاؤ لکھ منگوایا, بھٹے کو قید کرایا, قصوری کا کیس چلایا, سولی پہ لٹکایا, سر مارشلا لگایا, جوڑے جو کو منگایا, وزیر اعظم بنایا, اس کو معذور کرایا, ریفرنڈم کرایا, خود کو تو چنوایا, ملوں کو تو نے بھگایا, کوڑے خوب لگایا, جیلوں بند کرایا, 11 سال چلایا. کوئی رول نہیں ہے رول یہی, یہ بات صحیح, تاریخ نے کی, تاریخ نے کی. اپنے الو کتنے ٹیڑے اب تک ہوئے نہ سیدھے, اپنے الو گورے گورے وہ یہی. رنگین رنگ دکھایا, جہاز اس کا گرایا, اسلام آباد دفنایا, غلام عیسیٰ خان آیا, مہنگائی کو بڑھایا, 500 میں بوری آٹے کا لگایا, غریبوں کو بھوک مرایا, 1 سال پی پی کو دیا, اس کو معزول کیا, نواز شریف کو منگایا, وزیر اعظم بنایا, اس کو معزول کرایا, معین قریشی آیا, ایمانداری نبھایا, موت جلد کرایا, فوج کو تو نے منگایا, داندھلی سے بچایا, جیت گیا ہے پی پی, بے نظیر جب آیا, بجلی اور گیس دلایا, تھوڑا تنخواہ بڑھایا, فاروق کو صدر بنایا, سیاسی چکر آیا, فاروق کو غصہ آیا, اسمبلی ختم کرایا, نگراں وزیر بٹھایا, نشان تھا جس کا جیتا, نواز شریف نے جیتا, آنے میں آیا, 300 تنخواہ بڑھایا, دھاڑلوں کو ڈنڈا چڑھایا, آٹھویں ترمیم ختم کرایا, آٹے کا قلت کرایا, 1 قسط پاکستان کا امریکہ سے ادا کرایا, صوبہ بلوچستان کے ضلع چاگی میں ایٹمی دھماکہ کرایا, پرویز مشرف آیا, نواز شریف کو ہٹایا, اغوا کا کیس چلایا, 100 تنخواہ بڑھایا, قرضے واپس کرایا, عمر قید سنایا, ملک بدر بھی کرایا, ایسا کام کرایا کہ تارڑ کو تو نے بھگایا, خود کو صدر بنایا, ریفرنڈم کرایا, خود کو چنوایا, انتخابات کرایا, جمالی صاحب کو وزیر اعظم بنایا, جمالی نے جرت اور بہادری یہی دکھایا کہ اپنا محلہ آزاد کرایا. سب ہضم کیا, سب ختم کیا, ہم پھر دیں گے تو گئی, ووٹنگ بھی گئی, ووٹنگ بھی گئی. اپنے الو کتنے ٹیڑے اب تک ہوئے نہ سیدھے, اپنے الو گورے گورے وہ یہی پہ ہے گورے.
तक हुए न सीधे अपने उल्लू गोरे गोरे वो यहीं पे है गोरे गोरे। शहजाद राय ने गाना बनाया, किसी को समझ में नहीं आया। एंजीना जूली आया, बाबा सबको समझ में आया।